حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ مدینہ جب پہنچی تو ایک مرتبہ ان کی ماں ملنے آئی ان سے، دیکھیں کس طرح سے انہوں نے اپنے گھر والوں کو بھی اسلام کی خاطر چھوڑ دیا۔ ایک مرتبہ ان کی ماں ملنے آئی تو ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا، کہا اے اللہ کے رسول، میری ماں میرے پاس آئی ہے میرے گھر، لیکن ابھی اسلام نہیں قبول کیا ہے، کیا میں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کروں یا نہ کروں، ان سے تعلق رکھوں یا نہ رکھوں؟ یہ تھی ان کی قربانیاں، یہ تھی ان کی قربانیاں کہ وہ اپنا گھر بار بھی چھوڑ بیٹھے اور ان کے خونی رشتے دار ان سے ملنے آتے، وہ تو وہ جناب محمد رسول اللہ سے اجازت مانگا کرتے تھے کہ اگر آپ کا حکم ہو تو ہم ان سے تعلق رکھیں اور اگر آپ فرمائیں تو ہم ان سے تعلق نہ رکھیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، نعم صلی امتی، ہاں اپنی ماں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، تعلق برقرار رکھو۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رشتوں کو توڑنے کے لیے نہیں آئے تھے، وہ ماں باپ سے اولاد کو چھڑانے نہیں آئے تھے، وہ بھائی کو بھائی